الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في بدء سورة الانفال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسالونك عن الانفال قل الانفال لله والرسول فاتقوا الله واصلحوا ذات بينكم واطيعوا الله ورسوله ان كنتم مؤمنين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا ان نجاهد في سبيلك باموالنا وانفسنا اللهم ارزقنا شهاده في سبيلك امين يا رب العالمين اس نشست سے ہم غزوہ بدر پر اپنی گفتگو کا آغاز کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے یہ کہ اس کا تاریخی پس منظر کیا ہے اور اس کے اسباب و عوامل کیا ہیں، ثانیاً یہ کہ اس میں کیا حالات و واقعات رونما ہوئے اور ان کے ضمن میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا تبصرہ وارد ہوا اور کیا ہدایات دی گئی۔ غزوہ بدر سب جانتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعوت اور تحریک، اقامت دین کی جد و جہد، اس کے ضمن میں اسے ایک اہم ٹرننگ پوائنٹ کی حیثیت حاصل ہے۔ لیکن یہ کہ جیسا کہ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کئی دفعہ، دور حاضر بلکہ حاضر سے اب میں کہوں گا کچھ ماضی قریب، پچھلی صدی میں جو سیرت پر کتابیں لکھی گئیں ان میں بعض پہلوؤں کو چھپایا گیا، اس لیے کہ وہ موجود الوقت جو ماحول دنیا کا ہے اس کے لیے پیلیٹیبل نہیں ہے، قابل قبول نہیں ہے۔ جب مغرب میں شدید پروپیگنڈا کیا گیا کہ اسلام تو تلوار سے پھیلا ہے، دیکھو کتنی جنگیں کی محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم، تو ہمارے جو سیرت نگار تھے اور جو مدافعت کر رہے تھے مغرب کے اس الزام کی، انہوں نے کہا نہیں نہیں، قطر نہیں، جنگیں جو تھیں وہ صرف مدافعانہ تھیں، حملے ہوئے تھے کفار کی طرف سے، دفاع کیا گیا۔ یہ در حقیقت جو دین کا انقلابی تصور ہے اور سیرت نبوی کا صحیح فہم ہے اس کے بالکل خلاف ہے۔ میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ سب سے پہلے کسی معاشرے کے اندر جو ارتعاش پیدا ہوتا ہے، جو کانفلکٹ پیدا ہوتا ہے، جو اختلاف پیدا ہوتا ہے، وہ انقلابی لوگوں کی طرف سے ہوتا ہے۔ لوگ اپنے ماحول میں بس رہے ہوتے ہیں، سب لوگ اپنی تقدیر پر صابر و شاکر، غلام سمجھتے ہیں یہ ہماری تقدیر تھی کہ ہم غلام ہیں، غربا سمجھتے ہیں کہ ہماری تقدیر تھی کہ ہم غریب ہیں اور ان کی تقدیر ہے کہ یہ امیر ہیں۔ لیکن یہ کہ ایک اعتبار سے وہاں چاہے آپ اسے فالس کہیں، غیر حقیقی کہیں، لیکن امن ہوتا تھا، کوئی کانفلکٹ نہیں، کوئی تصادم نہیں، کوئی غلاموں نے بغاوت نہیں کی تھی مکے کے اندر، کوئی امیروں نے غریبوں کے اوپر دھاوے نہیں بولے تھے۔ اس ماحول میں جب حضور نے کھڑے ہو کر کہا یہ نظام غلط، تمہارے عقائد غلط، تمہارا اخلاق غلط، تو ظاہر بات ہے کہ اس تالاب کے اندر پتھر کس نے پھینکا؟ وہ تو آن حضور نے پھینکا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب اس کے بعد وہ لہریں تو اٹھنی تھیں، وہ ایک فطری رد عمل ہے۔ اسی اعتبار سے وہ سارے جو ابتدائی چار مراحل تھے، دین کی دعوت،
توحید رسالت آخرت کا ذہنوں میں راسخ ہو جانا، ایک جماعت کا تیار ہو جانا جو پوری طرح سمع و طاعت پر کاربند، جو حکم دیا جائے اس کے لیے آمادہ، اور تن من دھن قربان کرنے کے لیے تیار۔ تو اب ظاہر بات ہے کہ اس کے بعد بھی اگر ان انقلابیوں کی طرف سے اقدام نہ ہو کوئی، تو یہ تو ان کی انقلابیت کے پھر خلاف ہو جائے گا۔ طاقت اگر ہو گئی ہو، جو پختہ شوی خدرا بر سلطنت جم زنگ، جب تیار ہو جاؤ اور تمہارے پاس جو ہے معتد میں مقدار میں قوت جمع ہو جائے، تو پھر اپنے آپ کو سلطنت جم سے ٹکرا دو۔ یہ تصادم اور یہ ٹکراؤ انقلاب کے لیے ناگزیر ہوتا ہے۔ موجودہ دور میں بھی اگرچہ یہ پہلو اللہ کا شکر ہے کہ بعض تصانیف کے ذریعے سے جو چیزیں چھپا دی گئی تھیں وہ اب واضح ہو گئی۔ صفی الدین مبارک پوری کی کتاب جو ہے الرحیق المختوم، جسے سیرت کے موضوع پر سعودی عرب کی طرف سے انعام ملا، شاہ فیصل ایوارڈ، وہ عربی میں تھی، اس کا اردو ترجمہ ہوا ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح ترین تعبیر اور تصویر ہے واقعاتی اعتبار سے۔ میں جو کچھ عرض کر رہا ہوں وہ واقعاتی سے زیادہ فلسفہ سیرت کا معاملہ ہے۔ یعنی یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہجرت کی تھی مدینہ کی طرف، تو وہ جان بچا کر بھاگنے کے لیے نہیں تھی، نعوذ باللہ، ہاں شدائد اور مصائب سے گھبرا کر جانے والے وہ تھے ہجرت حبشہ، جس کی اجازت دے دی گئی تھی، کہ جس سے برداشت نہیں ہو رہا، جس کا ذکر ہم سورہ عنکبوت کے سلسلے میں ہم اس کا پورا بحث کر چکے ہیں، اس کی کہ جن سے یہ تشدد برداشت نہیں ہو رہا وہ چلے جائے۔ وہ جا کر حبشہ میں ایک انصاف پسند بادشاہ ہے، وہاں جا کر وہ رہیں تو ان کو ایک عافیت حاصل ہو جائے گی۔ چنانچہ اس کی کوئی اہمیت نہیں تھی، یہی وجہ پورے قرآن میں اس کا ذکر ہی نہیں، صرف تھوڑا سا وہ اجازت کے درجے میں، یا عبادی الذین آمنوا ان ارضی واسعت فیا فعبدو، اے میرے وہ بندو جو ایمان لائے، میری زمین وسیع ہے، بس صرف میری بندگی کرو، اگر یہاں تمہارے لیے ممکن نہیں رہا ہے تو کہیں چلے جاؤ، میری زمین وسیع ہے۔ لیکن اس کا قرآن مجید میں ذکر نہیں ہے۔ یہ ہجرت جو مدینہ کی تھی، یہ لازم تھی، یہ فرض تھی ہر صاحب ایمان کے لیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ پیش نظر یہ تھا کہ مدینے سے اب ہمیں یہ جو کفر کا گڑھ بن گیا ہے، شرک کا مرکز بن گیا ہے، جو ابراہیم اور اسماعیل نے تعمیر کیا تھا توحید کا مرکز، اور مسخ کر کے اسے شرک کا مرکز بنا دیا گیا ہے، اس کے خلاف ہمیں اقدام کرنا ہے۔ اب لہذا تمام اویلیبل جتنی بھی نفری ہمارے پاس ہے اہل ایمان کی، وہ سب اس مرکز پر جمع ہو جائے۔ اس لیے کہ اقدام کرنے کے لیے تو ساری طاقت ایک جگہ پر جمع ہو، ہمیں بیس عطا کر دیا اللہ نے مدینے کا، تو اب وہاں پر سب جمع ہو جائے۔ فرض تھی یہ ہجرت۔ سورہ انفال میں بھی، سورہ نساء میں بھی صاف کہہ دیا گیا، اگر وہ ہجرت نہ کرے تو اے مسلمانوں تمہارا ان سے کوئی تعلق نہیں۔ وہ آیتیں ہم بھی پڑھیں گے انشاءاللہ اسی بحث کے سلسلے میں جو سورہ انفال میں آئی۔ بہرحال اس زمن میں اب بھی، اس دور میں بھی بہت سے لوگ ہیں جن کا تصور دین جو ہے وہ انقلابی نہیں ہے، پیسیو ہے۔ انگریز کا اقتدار ہو تو اس کے سامنے سر جھکائے رکھو، نماز روزے کی اجازت تو وہ دیتا ہی ہے، صدر مشرف ہو تو ظاہر بات ہے آپ کو نماز روزے سے تو نہیں روکتے، زبردستی شراب تو نہیں پلاتے، باقی جو وہ کر رہے ہیں کر رہے ہیں، اور اس کو ذہناً آپ نے ریکنسائل کر لیا، تسلیم کر لیا۔ تو جن لوگوں کا یہ انداز ہے وہ پھر اسی انداز کے اندر سیرت کی تعبیر کر رہے ہیں جو پچھلی صدی میں، یہاں تک کہ مولانا شبلی نعمانی نے بھی اسی انداز کے اندر جو ہے اس کی وضاحت کی۔ اس لیے میں آج پھر آپ سے عرض کر رہا ہوں، دیکھیے ہجرت ہوئی ہے ربیع الاول سن ایک ہجری میں۔ سن ایک ہجری کیوں کہہ رہے ہیں؟ کہ ہجرت ہی سے تو سن شروع ہوا ہے، تو یہ سن ایک ہجری کے اس ماہ ربیع الاول میں ہجرت ہوئی۔ اس کے بعد شعبان سن ایک تک کوئی اقدام حضور نے کیا، نہ کوئی اقدام مکے والوں کی طرف سے ہوا۔ حضور نے جیسا کہ میں نے عرض کیا ان چھ مہینوں میں پرامن رہتے ہوئے
تین کام کیے مسجد نبوی کی تعمیر کی, مہاجرین اور انصار کے درمیان مواخات قائم کی, اور یہودیوں کے ساتھ ایک جوائنٹ ڈیفنس آف مدینہ کا معاہدہ پیکٹ جو ہے وہ کر لیا. ساتویں مہینے سے آپ نے چھوٹے چھوٹے گروپ بھیجنے شروع کر دیے تاکہ قریش کی جو لائف لائن تھی, یعنی کیروان روٹس جن سے کہ ان کے قافلے گزرتے تھے, مکے سے چلے شام کی طرف جا رہے ہیں, وہ بدر میں سے گزرتے تھے, مکے سے چلے اور یمن جا رہے ہیں وہ طائف میں سے ہو کر گزرتے تھے, ان روٹس پر آپ نے چھاپا مار دستے بھیجنے شروع کر دیے. یہ آٹھ مہمیں ایسی ہیں ایک سال میں, ایک سال کے اندر آٹھ مہینے, چار میں حضور بھی شریک ہوئے, وہ غزوات کہلاتے ہیں. چار میں حضور نے کسی امیر کو نامزد کر کے اور ایک چھوٹی سی نفری بھیج دی, ان کو سریہ کہتے ہیں جس میں حضور شریک نہ ہو, سرایا اس کی جمع ہے, غزوہ غزوات, سریہ سرایا. اب یہ ظاہر بات ہے یہ پرووکیشن تھی, اس لیے کہ قریش کی گویا کہ آپ ایک طرح سے لائف لائن پر آپ نے ہاتھ ڈال دیا, تو یہ اکنامک بلاکیڈ ہو رہا ہے. اب پھر یہ کہ حضور جہاں بھی تشریف لے گئے وہاں پر انہوں نے آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم جو وہاں کے قبائل تھے ان سے معاہدے کرنے شروع کر دیے. اب یا تو وہ پہلے قریش کے حلیف تھے اب حضور کے ہو گئے, قریش کی قوت کم ہوئی حضور کی بڑھ گئی, یا انہوں نے کہا صاحب ہم اس جھگڑے میں نہیں پڑتے, ہم نہ قریش کی مدد کریں گے آپ کے خلاف نہ آپ کی مدد کریں گے قریش کے خلاف. وہ سب کے سب پہلے قریش کے تابع تھے, اب جو بھی نیوٹرل ہو گئے اس میں بھی قریش کی قوت کم ہوئی. اس اعتبار سے اسے ہم کہیں گے کہ زون آف پولیٹیکل انفلوئنس آف قریش واز ڈیکریزنگ اینڈ دی زون آف پولیٹیکل انفلوئنس آف محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز انکریزنگ. یہ دو بنیادی اسباب ہیں کہ جس سے پھر وہاں پر کھلبلی مچی ہے. لیکن اس کھلبلی میں یہ نوٹ کر لیجیے, غزوہ بدر سن رمضان سن دو میں ہو رہا ہے اور ربیع الاول سن ایک میں حضور نے ہجرت فرمائی ہے. یہاں سے لے کے وہاں تک اٹھارہ مہینے میں قریش کی طرف سے کوئی کارروائی نہیں ہوئی, کوئی کارروائی ریکارڈ پر نہیں. اس ایک سال کے دوران میں جبکہ آٹھ مہمیں چلی ہیں, چار غزوات چار سرایا, اس میں بھی قریش کی طرف سے کوئی کارروائی, اٹس ناٹ آن ریکارڈ. یہ صورتحال ہے جس کو میں کہتا ہوں یہ ایکٹیو ریزسٹنس تھی, ایکٹیو ریزسٹنس تھی. قریش میں کنٹروورسی جاری تھی مکے میں, میں اس کو بھی بیان کر چکا ہوں کہ ایک ہوتے ہیں ڈوز, ایک ہوتے ہیں ہاکس. ہاکس ہوتے ہیں جنگجو, مارو جی مارو مر جاؤ, یا مر جاؤ یا مار دو. ایک ڈوز ہوتے ہیں کہ بھائی اپنے دشمن کو بھی اگر مارنا ہے تو اگر گڑ دے کر مارا جا سکتا ہو تو خام خواہ جو ہے اسے زہر دینا ہے, تم حکمت عملی سے کام لو, دیکھو تیل, دیکھو تیل کی دھار دیکھو. وہاں جو ہاکس تھے ان کا سردار تھا ابو جہل, اس کے علاوہ کئی تھے اور ابو عقبہ ابن ابی معیط وغیرہ وغیرہ, اخرس ابن شریح وغیرہ وغیرہ. اور جو ڈوز تھے فاختائیں, فاختائیں ہاکس, وہ جو شہباز ٹائپ لڑاکا جنگجو, تو وہ ڈوز کے سردار جو تھے وہ ایک تو تھے حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ نے, وہ بعد میں ایمان لے آئے, اس وقت تک وہ مشرکین میں سے تھے, حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریبی عزیزوں میں سے تھے. دوسرے عتبہ ابن ربیعہ جو ایک بزرگ تھا ان کے ہاں اور تھا دھیمے مزاج کا, تو عتبہ ابن ربیعہ روکے ہوئے تھا ان ہاکس کو, اور اس نے بڑی زبردست بات کہی تھی ڈپلومیٹک اعتبار سے کہ دیکھو محمد اور اس کے ساتھی یہاں سے چلے گئے, بلا تمہارے سروں سے ٹل گئی, رسید ابود بلائے ولے بخیر گزشت, لیکن محمد نچنت بیٹھنے والے تو نہیں ہیں, وہ وہاں جا کر چرچا کریں گے اب اسی دعوت کا, سارا عرب مشرک ہے, وہ شرک کے خلاف وہاں بات کریں گے تو پورا عرب ان سے ٹکرائے گا. اب اگر عرب محمد کو زیر کر لیں صلی اللہ علیہ وسلم, ختم کر دیں معاذ اللہ, تو جو تم چاہتے ہو وہ ہو جائے گا, اور تمہیں اپنی تلواریں اپنے رشتہ داروں کی, ظاہر بات ہے کون تھے یہ, جتنے مہاجرین تھے قریش میں سے تھے نا,
تو اپنے بھائیوں اور عزیزوں کے خون سے اپنی تلواریں رنگین نہیں کرنی ہوں گی. اور اگر محمد غالب آ جائے پورے عرب پر, دین وی اسٹینڈ ٹو لوز نتھنگ, ہمارا کیا نقصان ہوگا؟ آخر محمد ہمارا بھائی ہے, قرشی ہے کہ نہیں, عبد المطلب کا پوتا ہے یا نہیں, تو گویا کہ ہماری حکومت پورے عرب پر قائم ہو جائے. کس قدر ڈپلومیٹک بات ہے, آپ ذرا غور کیجیے. بہرحال اس بنا پر وہاں سے کوئی کارروائی نہیں ہوئی. اسی اثنا میں جو 18واں مہینہ ہے اس 1.5 سال کا, اس میں دو واقعات ہو گئے. ایک تو یہ کہ ایک قافلہ ابو سفیان کی سرکردگی میں گیا تھا شام. جب وہ شام جا رہا تھا, حضور نے اس کا پیچھا کیا تھا, لیکن وہ تیزی سے نکل گیا. اب اس کی خبر آئی کہ وہ واپس آ رہا ہے, اور گزرے گا بدر سے, بدر ہی کا راستہ تھا. یہ بدر جو ہے ایک, یوں سمجھیے کہ ایک ایسی وادی ہے جو لمبائی میں زیادہ ہے, چوڑائی میں کم ہے, لیکن ہے کھلی, خاصی کھلی وادی. شمال میں ایک گھاٹی سے ہو کر وہ راستہ ہے کہ جو شام سے آتا ہے, جنوبی اینڈ پر ایک گھاٹی میں سے ہو کر وہ راستہ ہے جو مکے سے آ رہا ہے, اور اس کا جو مشرقی بازو ہے اس کے تقریباً وسط میں ایک گھاٹی میں سے ہو کر وہ راستہ ہے جو مدینے سے آ رہا ہے. حضور کی اسٹریٹجی یہ ہوئی کہ بدر میں اس قریش کے قافلے کے اوپر حملہ کیا جائے, لہذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینے سے روانہ ہو گئے. کسی جنگ کا کوئی خیال نہیں تھا, نہ آپ کا کسی جنگ کا ارادہ تھا, نہ کوئی اندیشہ تھا کہ جنگ ہو جائے گی. بالکل ایسے جیسے اس سے پہلے 4 غزوات میں حضور گئے تھے, اسی طریقے سے سمجھیے کہ 5واں غزوہ یا 9ویں مہم تھی کہ جس کے لیے حضور وہاں سے نکلے. اسی لیے نہ نفیر عام تھی, نہ سب صحابہ شریک ہوئے, اور جو شریک نہیں ہوئے ان پر کوئی عتاب بھی نہیں ہوا کہ کیوں نہیں شریک ہوئے. کعب بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ, ان کی روایت صحیح بخاری میں موجود ہے کہ چونکہ بدر میں تو ایک قافلے کا پیچھا کرنا مقصود تھا, کوئی جنگ نہیں تھی, لہذا بہت سے لوگ نہیں گئے, وہ خود بھی نہیں گئے تھے, اور نہ جو گئے ان کے اوپر کوئی عتاب ہوا. لیکن یہ کہ دو واقعات ایسے ہو گئے کہ قریش میں اب وہ ڈوز جو ہیں ان کی آواز دب گئی, اور ہاکس کی آواز جو ہے وہ بلند ہو گئی. ایک ابو سفیان نے اپنا ایلچی بھیج دیا, جاؤ شور مچا دو مکے کے اندر کہ ہمارے قافلے کو خطرہ ہے محمد کے لوگوں سے, وہ لوٹ لیں گے. اور قافلے میں 1,000 اونٹ تھے, 50,000 دینار, 7 من سونے کے مساوی, اور بہت سا مال, اور صرف 40 اس کے جو ہیں وہ پہرے دار کہہ لیں, محافظ کہہ لیں. تو یہ قافلہ تو ختم ہو جائے گا, تمہاری ساری دولت محمد لوٹ لیں گے. عین اسی وقت جو سریہ نخلا ہوا تھا, جہاں کے مسلمانوں کے ہاتھوں ایک مشرک مارا گیا, عمرو بن الحضرمی, اس کا قتل ہو گیا. ادھر سے اس کا بھائی چیختا ہوا آیا کہ ہمارے آدمی کو, میرے بھائی کو قتل کر دیا ہے محمد کے آدمیوں نے, اور قتل بھی کیا ہے رجب کے مہینے میں, جو کہ مہینہ جو ہے وہ اشہر حرم میں سے ہے. بس اب یہ طوفان جو ایک وقت میں جمع ہو گیا, تو ظاہر بات ہے کہ اب ڈوز کی بات کچھ نہیں ہو سکتی تھی, اب جو ہے ہاکس غالب آ گئے, طبل جنگ بجا دیا گیا, اور 1400 آدمی مکے سے اس فوج میں شریک ہو کر آ گیا ہے. یہ اصل میں جو 1,000 مشہور ہے, آپ سوچ رہے ہو کہ شاید میں نے غلطی سے 1400 کہہ دیا, مکے سے 1400 نکلے تھے, لیکن ابھی یہ سفر میں, ابھی یہ بدر کی گھاٹی سے کافی پہلے تھے کہ وہاں اطلاع پہنچ گئی کہ قافلہ تو نکل گیا, صحیح اور سالم واپس چلا گیا. اس لیے کہ ابو سفیان نے یہ حکمت کی تھی کہ ایک طرف تو ایلچی بھیج دیا کہ وہ بدر کی طرف آئے, فوج آ جائے, دوسری طرف خود راستہ بدل دیا, پہاڑ کے دوسری جانب مغربی جانب سے ہو کر جو میدانی علاقہ تھا اس میں سے ہو کر قافلہ نکال کر لے گیا. جب یہ اطلاع پہنچی کہ قافلہ تو ہمارا حفاظت کے ساتھ جو ہے وہ پہنچ گیا ہے, تو پھر ایک یہاں پر پھر ڈفز کو موقع مل گیا. انہوں نے کہا اب خامخواہ خوریزی کی کیا ضرورت ہے, ہم تو اپنے قافلے کی حفاظت کے لیے نکلے تھے. ابو جہل لڑ گیا, نہیں, ہمیں تو اب کفر اور جو بھی ہے, کفر اور جو مسلمان جسے اسلام کہتے ہیں, حق کہتے ہیں, تو کفر کا اور حق کا اب فیصلہ ہو کر رہے ہیں.
इसमें यह कि बनू सोहरा के 300 या 400 आदमी वापस हो गए कि यह गलत है काम, जब काफिला हमारा बच के निकल गया है तो अब खून रेजी की कोई जरूरत नहीं, तब वो 1000 रह गए। मक्के से हुजूर निकले हैं तो जैसा कि मैंने अर्ज किया था किसी जंग का आपको ख्याल ही नहीं था, ना आपने ऐलान किया, लिहाजा वो 313 अफराद वहां से चले, सबके पास हथियार भी नहीं थे, वो तो एक काफिले को जिसमें कि सिर्फ 40 जो है वो मुहाफिज थे उनसे निपटना था, क्या मुश्किल था। लेकिन अभी आप बदर नहीं पहुंचे थे, दरमियान में थे कि आपको वही के जरिए पता चल गया, अल्लाह ताला ने फरमाया कि एक लश्कर भी मक्के से चल चुका है। अब गोया कि यूं समझिए कि एक काफिला शिमाल से आ रहा था, वो तो बदर में दाखिल होने से बजाय रास्ता मोड़कर और पहाड़ के दूसरी तरफ से होकर निकल गया। एक लश्कर चला था मक्के से 1400 का, वो दरमियान में 300-400 के जाने के बाद 1000 का रह गया। इधर मदीने से शर्की जानिब से हुजूर तशरीफ ला रहे थे 313 अफराद के साथ। दरमियान में जब ये इत्तला मिली तो अब हुजूर ने वहाँ मजलिस मुशावरत मुनक़िद की और बता दिया कि देखो हम निकले थे काफिले के लिए, काफिला आ रहा है शुमाल से, लेकिन जुनूब से एक लश्कर भी चल पड़ा है और अल्लाह ने वादा किया कि इन दोनों में से एक पर तो हमें जरूर गलबा देगा, तो बताओ हमें किधर जाना चाहिए। ये दर हकीकत जो भी कोई सिपे सालार होता है ये उसका काम होता है कि वो अपने साथियों के मोराल का अंदाज़ा कर ले, कितना कुछ जज्बा है, कितना कुछ उनके अंदर जो है तन मन धन निसार कर देने के लिए आमादगी। तो चंद लोगों ने कहा कि हुजूर ये काफिले की तरफ चलिए, हमारे पास तो हथियार भी नहीं, हम हथियार लेकर निकले नहीं, कोई जंग का देशा ही नहीं था, अब वहाँ से कम 40 जो उनके मुहाफिज हैं उनके हथियार मिल जाएंगे, बहुत सा माल हाथ आएगा, फिर हम निबट लेंगे जो लश्कर आ रहा है कुरैश का उससे। लेकिन ये कि आगे हम पढ़ेंगे वो आयात बाद में तो बात वाज़े हो जाएगी, अल्लाह का इरादा कुछ और था, अल्लाह टकराना चाहता था अब हक व बातिल को, ताकि वाज़े हो जाए कि हक किसके साथ है, उसकी हुकमत और मशीयत ये थी। इसलिए कि ये कहा था अबू जहल ने कि ये दर हकीकत यौमुल फुरकान होगा, साबित हो जाएगा, उसे यकीन था अपनी फतह का, उसके जासूसों ने बताया था कुल 300 के करीब आदमी निकले हैं और उसके पास 1000 की नफरी थी जिसमें कि बहुत बड़ा रिसाला मौजूद था। हुजूर के साथ तो सिर्फ 2 घोड़े थे, 313 अफराद थे, वहाँ 1000 थे, उसे यकीन था, तो उसने पहले से कह दिया था कि पता चल जाएगा कि हक पर कौन है, अल्लाह जिसकी मदद करेगा, जिसे फतह देगा वो हक पर है, और जिससे शिकस्त हो जाएगी वो गोया के साबित हो जाएगा कि बातिल है। तो अल्लाह उसकी बात उसके मुंह पर देकर मारना चाहता था कि मालूम हो जाए कि हक किधर है और बातिल किधर, और फिर ये मुठभेड़ हुई है और फिर उसके अंदर जो हालात वाकयात हुए वो बाद में मैं बयान करूँगा। अब जो मैंने आयत पढ़ी थी सिर्फ उसके बारे में इस वक्त अर्ज कर दूँ, यह कुरान मजीद का एक आम अंदाज है कि वो किसी सूरत, ये नोट कर लीजिए कि गज़वा बद्र के हालात पर ये सूरह अनफाल कुरान मजीद में 75 आयात पर मुश्तमिल और 10 रुकुओं पर, ये एक मुसलसल खुतबा है गज़वा बद्र से मुतालिक, या यूं कह सकते हैं कि ये चैप्टर है गज़वा बद्र पर कुरान मजीद का, और इसमें जैसा कि मैंने अर्ज किया वो हालात सारे बयान किए गए, उस पर तबसरा किया गया, जो गलती हुई उसको भी खोल कर बयान कर दिया गया ताकि आइंदा उनका मामला दोबारा इर्तकाब न हो। लेकिन आगाज किया एक ऐसे मसले से कि जो जंग के बाद मुसलमानों के माबैन मुख्तलफ ही बन गया, वो था माल गनीमत का मसला। इससे पहले कोई कानून था ही नहीं, कुरान में नाजिल ही नहीं हुआ था, और अरब का ये रिवाज था कि जो शय जिसके हाथ लग जाए वो उसकी है बस। अब यहां जाहिर बात है कि जब कुरैश को शिकस्त हो गई और वो भागे, कुछ लोग उनका पीछा करने के गए ताकि उन्हें कत्ल करें या उन्हें असीर बना कर ले, तो माल गनीमत जमा करने का कोई शकाल उनके लिए थी नहीं। कुछ लोग पहरे पर थे, उन्हें वहां से हटने की इजाजत नहीं थी, लिहाजा उन्होंने भी कोई माल गनीमत जमा नहीं किया। अब जिसके हित में जो चीज आई उसने समझा ये मेरी है, जबकि मुतालबा किया उन्होंने भी, गए थे पीछा कर रहे थे भागने वालों का, कि हमारा भी कुछ हक होना चाहिए। जो लोग कहीं किसी और जगह डिप्यूटेड थे उन्होंने भी कहा कि हमारा भी हक होना चाहिए। ये झगड़ा जो शुरू हुआ
اس پر پہلی آیت اتری ہے، یسألونک عن الانفال، اے نبی یہ لوگ آپ سے پوچھ رہے ہیں انفال کے بارے میں. اچھا، انفال کے لفظ کو سمجھ لیجئے، یہاں مال غنیمت کا لفظ نہیں آیا. انفال، نفل کہتے ہیں اضافی چیز کو. جنگ سے اصل مقصود کیا ہوتا؟ اپنی فتح، دشمن کی شکست، یہ تو اصل مقصود ہے نا. اگر کوئی مال ہاتھ آ جائے تو یہ نفل ہے، یہ اضافی چیز ہے، یہ بونس ہے. تو انفال نفل، جیسے نماز نفل ہے، وہ لازمی نہیں ہے، آپ کریں گے آپ کو ثواب ملے گا. اسی طریقے سے جو انفال ملے ہیں، اب یہ اس کے بارے میں آپ سے پوچھ رہے ہیں، تو سب سے پہلے تو اللہ نے ایسی کاٹ دار بات کہہ دی، قل الانفال للہ والرسول، اے نبی کہہ دیجئے یہ انفال سب اللہ اور اس کے رسول کے لیے، تم میں سے کسی کا کوئی حق نہیں. جڑ کاٹ دی، کس کا حق کتنا ہے، کس کا حق کتنا نہیں ہے، یہ سارا معاملہ ختم کر دیا. تم اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتے ہو نا، تو یہ انفال سب کے سب اللہ اور اس کے رسول کے لیے. فاتقوا اللہ، تو اللہ کا تقوی اختیار کرو، واصلحوا ذات بینکم، اور اپنے مابین جو معاملات ہیں انہیں درست کرو. کسی کنفلکٹ کو، کسی اختلاف کو جھگڑے تک بڑھنے مت دو. اصلحوا ذات بینکم، اپنے مابین تعلقات کو درست کرو. واطیعوا اللہ ورسولہ، اور اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول کی. ان کنتم مومنین، اگر تم مومن ہو. یہاں تو یہ بات کہہ کے گویا کہ مسئلے کی جڑ کاٹ دی، کسی کا کوئی حصہ نہیں، لاؤ سب جمع کرو، یہ سب اللہ اور اس کے رسول کے. لیکن پھر آگے چل کر آیت نمبر 41 میں اس کو کھول دیا گیا، اب قانون بیان کیا گیا. یہ جو ہے 10ویں پارے کی پہلی آیت ہے. وَعْلَمُوا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ، یہاں لفظ غنیمت آ گیا. جان لو کہ جو کچھ تمہیں غنیمت حاصل ہوئی ہے، من شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ، تو اس کا پانچواں حصہ تو اللہ اور اس کے رسول کے لیے. وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى، اور ذی القربیٰ کس کے؟ رسول کے، تاکہ رسول اپنے قرابت داروں کا بھی کچھ حق ادا کرے. پھر یتیم والمساکین وابن السبیل، اور مسکین اور مسافروں کے لیے ہے. ان کنتم آمنتم باللہ، اگر تم واقعتاً ایمان رکھتے ہو اللہ پر. وما انزلنا علی عبدنا یوم الفرقان، اور جو کچھ ہم نے اپنے بندے پر اتارا ہے فرقان کے دن. قرآن نے بھی غزوہ بدر کو یوم الفرقان قرار دیا، جو ابو جہل نے کہا تھا کہ یوم الفرقان ہوگا، یہ تو یہ یوم الفرقان ثابت ہو گیا. اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسمانی مدد جو آئی تھی، فرشتے جو آئے تھے، تو فرمایا کہ جو اپنے بندے پر اللہ نے نازل کی تھی آسمانی مدد، تو یہ در حقیقت واللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ ہی ہر شے پر قادر ہے. اس میں جو حکم تفصیلی حضور نے دیا وہ یہ ہے، پانچواں حصہ نکال کے رکھ دو اللہ اس کے رسول کا، بیت المال کا. اس میں سے رسول کا بھی حق ہے، ظاہر بات ہے کہ حضور کو کاروبار تو کرتے نہیں تھے، وہ تو اب مکے میں بھی 13 برس ہو گئے چھوڑ چکے تھے. وہاں تو خیر حضرت خدیجہ کی دولت موجود تھی، اس سے گزارا چل رہا تھا، مدینہ میں تو کچھ بھی نہیں تھا. تو یہاں آ کر پہلی مرتبہ حضور کے لیے ایک ذریعہ معاش کی شکل پیدا کی گئی، کہ جو مال غنیمت آئے گا اس میں سے پانچواں حصہ جو ہے وہ بیت المال کا ہوگا، اور اس میں حق ہے رسول کا اور اس کے قرابت داروں کا، باقی بیت المال سے یتیموں، غریبوں، مسکینوں، ان کو بھی دیا جائے گا. تو چار حصے جو رہ گئے اس کے بارے میں حکم دیا حضور نے کہ یہ برابر تقسیم کر دیے جائیں تمام مجاہدین میں، چاہے کسی نے کچھ جمع کیا یا نہیں کیا، اس سے کوئی بحث نہیں. اور اس میں یہ ہے کہ جو سواریاں ساتھ لے کر آئے ہیں، اونٹ لے کر آئے ہیں، گھوڑا لے کر آئے ہیں، انہیں دوہرا حصہ، اور جو پیدل آئے ہیں انہیں اکیلا حصہ. اس کی وجہ کیا ہے؟ جو سواری لے کر آیا تھا اس نے پورے سفر میں اپنی سواری کے لیے جو ہے راشن خود مہیا کیا تھا، کوئی سپلائی لائن جیسے آج کل ہوتی ہے فوجوں میں وہ تو قائم تھی ہی نہیں، اس کا کوئی انتظام نہیں تھا رسد کا. لہٰذا وہ اپنے گھوڑے کو چارہ، اپنے اونٹ کے لیے کچھ چارہ جو ہے وہ خود اپنی جیب سے خرچ کر رہے تھے، لہٰذا انہیں دوہرا حصہ، اور جو پیدل تھے، پیادہ تھے، ان کا اکیلا حصہ. یہ قانون آیا ہے، لیکن یہ قانون آیا ہے 41ویں آیت میں، جبکہ پہلے جڑ کاٹ دی گئی، ذہناً تیار کر دیا گیا کہ جب ہمارا کوئی حق ہے ہی نہیں تو اب جو بھی مل جائے غنیمت ہے، جو بھی اللہ کی طرف سے طے ہو گیا ہے، تو اب ان کے دل میں شکر پیدا ہو گیا. اس پہلی نشست میں ہم یہیں تک رہ گئے، آگے انشاءاللہ بحث ہوگی دوسری نشست میں.
بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.